حدیث مستدرک حاکم میں ہے، اور ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، جن سے ہم محبت کرتے ہیں، اس دنیا سے جانے سے پہلے انہوں نے یہ بات بتائی تھی اور کہہ کر گئے. مستدرک حاکم میں حدیث صحیح سند میں ہے، اس کی تحقیق صحیح الجامع حدیث نمبر 2934 میں ہے، حدیث صحیح سند سے ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترکتو فیکم شیئین، میں تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، لن تدلوا بعدہما، ان دو کے بعد تم گمراہ نہیں ہوں گے، ان دو کے بعد گمراہ نہیں ہوں گے. کتاب اللہ و سنتی، وہ ہے اللہ کی کتاب اور میری سنتیں. تو ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی کتاب چھوڑے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں، یہ دونوں چیزیں چھوڑ کر گئے ہیں، اور یہ دو کے بعد گمراہ نہیں ہوں گے. یعنی دو میں سے اگر ایک کو بھی چھوڑ دیے تو ہدایت پر نہیں رہیں گے، دونوں کے دونوں کو تھامے رہنا ہے، کتاب اللہ اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں. تو یہ دو چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے آخری حصے میں کہا، وَلَن يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِيدَ عَلَيَّ الْحَوْضَ، یہ دونوں چیزیں الگ نہیں ہونے والی یہاں تک کہ میرے پاس حوض کوثر پر نہ پہنچ جائے. یعنی دونوں کے دونوں چیزیں دنیا میں باقی رہے گی.